یادوں کا سرپرست اسرائیل دریا یادداشت کے کنارے پر کھڑا تھا، اس کی نرم گود اس کی ابدی نگرانی کے لیے ایک پرسکون سے نیند تھی۔ چاند نے پورے دائرے میں چاندی کی چمک ڈالی، یادوں کے راستے کو روشن کیا جو اس کے سامنے چمکتے ہوئے ربن کی طرح پھیلی ہوئی تھی۔ فضا یاد کی خوشبو سے بھری ہوئی تھی، ایسی خوشبو جس نے اسرائیل کے دل کو غم اور خوشی کی آمیزش سے بھر دیا۔ جیسے ہی وہ دریا میں گیا، یادوں نے اسے گھیر لیا اور اس نے انسانیت کے تجربات کا وزن محسوس کیا۔ ان گنت زندگیوں کی خوشیوں اور غموں کو دور کرتے ہوئے اس کی آنکھوں کے کونوں سے آنسو چھلک پڑے۔ اس نے محبت کرنے والوں کے گلے ملنے کی گرمجوشی، کھیلتے ہوئے بچوں کی ہنسی اور الوداعی کی اذیت کو محسوس کیا۔ دریا کا پانی اس کے کان میں راز کی سرگوشیاں کرتا دکھائی دیتا تھا، اور وہ غور سے سنتا تھا۔ اس کا دل انسانیت کی اجتماعی روح کے لیے کھلا رہتا تھا۔ ایک ہلکی سی چمک نے اس کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی، اور وہ اس یاد کو چھونے کے لیے آگے بڑھا جو دریا کی گہرائیوں میں ستارے کی طرح چمک رہی تھی۔ اس کے سامنے یادیں کھل گئیں، ایک نوجوان جوڑے کے درمیان ایک نرم لمحہ، ان کی محبت اندھیرے میں روشنی کی طرح پھیل رہی تھی۔ اسرائیل کی آنکھیں بند ہو گئیں، اور وہ مسکرایا، اس کا دل جذبات سے پھول گیا۔ اس نے ایک خدا کی موجودگی کو محسوس کیا جو اس کے مقصد کی ایک تسلی بخش یاد دہانی ہے۔ اسرائیل، میرا وفادار بندہ، ایک خدا کی نرم آواز نے اس کے دماغ میں سرگوشی کی۔ میں آپ کو اپنے بچوں کی یادوں کی حفاظت کا مقدس فریضہ سونپتا ہوں۔ آپ ان کی کہانیوں کے محافظ ہیں، ان کے تجربات کے محافظ ہیں۔ آپ ان کی زندگیوں کے دھاگوں کو تھامے ہوئے ہیں، اور میں آپ کو ان کو ابدیت کی ٹیپسٹری میں باندھنے کے لیے سپرد کرتا ہوں۔ اسرائیل نے ایک خدا کے الفاظ کے وزن سے عاجز ہے کر اپنا سر جھکا لیا۔ میں خدمت کرنے کا اعزاز رکھتا ہوں، میرے رب، آپ کی مرضی میرا حکم ہے۔ میں انسانیت کی یادوں کو جمع اور محفوظ کروں گا تاکہ ان کی کہانیاں زندہ رہیں اور ان کی روحوں کو اس علم میں سکون ملے کہ وہ بھولے نہیں ہیں۔ اور اس کے ساتھ اس نے اپنی ابدی نگرانی جاری رکھی، انسانیت کی یادوں کو جمع اور محفوظ کیا جو محبت کی طاقت اور ایک خدا کے الہی منصوبے کا ثبوت ہے۔ یاد کا دریا بہتا، یاد کا نہ ختم ہونے والا دھارا، اور اسرائیل چوکس کھڑا، ماضی کا محافظ، حال کا محافظ اور مستقبل کا گواہ۔